सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आजाद डिजिटल के साथ मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में जो एक बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं, वो खबर नाज़रीन ये है कि बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान के सामने उनकी रिहाई से मुतल्लिक 3 ऑप्शंस रखे गए। उन ऑप्शंस में से इमरान खान साहब किस ऑप्शन को एक्सरसाइज कर चुके हैं, उसका नतीजा देख चुके हैं, और बाकी के 2 ऑप्शन कौन से थे जो बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान को बताए गए कि इनको अगर आप एक्सरसाइज करते हैं तो आपकी दिनों में जो रिहाई है वो मुमकिन हो सकती है। तो ये 3 ऑप्शंस कौन से थे, किस ऑप्शन को बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान एग्जॉस्ट कर चुके हैं, एक्सरसाइज कर चुके हैं, बाकी 2 ऑप्शन कौन से हैं, इस बड़ी खबर की डिटेल आज के इस प्रोग्राम में आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं। लेकिन प्रोग्राम का आगाज करने से पहले एक तो आपसे चैनल सब्सक्रिप्शन की दरखास्त करेंगे कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। इस खबर की डिटेल पर आने से पहले कुछ थोड़ा सा पस मंजर भी आपके खिदमत में पेश करना, आपके सामने रखना जरूरी है। बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान के खिलाफ जब अप्रैल 2022 में अदम एतमाद की तहरीक कामयाब हुई तो इमरान खान साहब मुज़ाहमत की सियासत लेके चले। जनरल बाजवा के साथ खुफिया मुलाकातें भी की और पार्टी के जलसों में जनरल बाजवा के खिलाफ तकरीरें भी की। जनरल बाजवा को मीर जाफर भी कहा, जनरल बाजवा को मीर सादिक भी कहा, और खुफिया मुलाकातों में जब जनरल बाजवा ने खान साहब से पूछा कि ये आप मीर जाफर मीर सादिक किसको कहते हैं, इमरान खान साहब उस बात से मुकर गए कि आपको कहां कहता हूं, मैं तो मीर सादिक मीर जाफर जो है वो शरीफ खानदान को कहता हूं। लेकिन उन मुलाकातों का नतीजा नहीं निकल सका। खान साहब की वो मुलाकातें कामयाब ना हो सकी और फिर इमरान खान साहब ने एक नया प्रपोजल रखा टेबल पे कि जब नया इलेक्शन होगा, नए इलेक्शन के बाद नए आर्मी चीफ की अपॉइंटमेंट होनी चाहिए। नए इलेक्शन तक आर्मी चीफ की अपॉइंटमेंट रोक दी जाए और जनरल बाजवा को 6 से 7 या 8 माह जब तक इलेक्शन नहीं होते तब तक की एक्सटेंशन दे दी जाए। इसी सिलसिले में अपने इस प्रपोजल को यकीनी बनाने के लिए, क्योंकि यह प्रपोजल नहीं माना गया, ऑफिशियली इसको मुस्तरद कर दिया गया, तो बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान ने यह रास्ता निकाला कि मैं तो लॉन्ग मार्च करूंगा। लॉन्ग मार्च बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान ने किया। लाहौर से निकला, इस्लामाबाद रावलपिंडी पहुंचा। इमरान खान साहब अपनी जख्मी टांग के साथ उस लॉन्ग मार्च में शरीक हुए, लेकिन आर्मी चीफ की अपॉइंटमेंट बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान ना रुकवा सके और हुकूमत वक्त की तरफ से जनरल आसिम मुनीर को पाकिस्तान का नया सिपह सलार, पाकिस्तान का चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो है वो अपॉइंट कर दिया गया। अब जनरल बाजवा रिटायर हो चुके हैं, नए आर्मी चीफ की अपॉइंटमेंट हो चुकी है, तो बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान, जिन्होंने DGISI के ओहदे के ऊपर आसिम मुनीर को हटा दिया था और जिस तरीके से हटाया था, जिस अंदाज से हटाया था, उसकी भी तारीख में मिसाल नहीं मिलती। फिर खान साहब आजम सवाती साहब को यह जिम्मेदारी सौंपते हैं, ये टास्क देते हैं कि आसिम मुनीर के साथ बातचीत का रास्ता निकालो, उनके साथ राब्ता करो, मुलाकात करवाओ। अभी जो खान साहब वजीर आजम हाउस से निकलने के बाद जो मुज़ाहमत की सियासत लेके चल रहे थे, गिरफ्तार होने से पहले, गिरफ्तार होने के बाद खान साहब यही नैरेटिव और यही तर्ज सियासत लेके चल रहे थे, लेकिन खान साहब को कामयाबी ना मिल सकी। अब आजम सवाती साहब का जो हालिया इंटरव्यू सामने आया है, उसमें उन्होंने इस बात का एतराफ़ कर लिया है कि बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान अब बातचीत करना चाहते हैं, लेकिन बातचीत पहले वाला जो अंदाज था, पहले वाले जो खान साहब का टोन था, जो मोड था, उससे मुख्तलिफ अंदाज में खान साहब ने जो है मुझे जिम्मेदारी लगाई है कि इनके साथ बात करो। कहा जाता है कि पाकिस्तान के मफाद के लिए बात करनी है। आजम सवाती साहब कहते हैं कि बानी तहरीक इंसाफ ने मुझे जिम्मेदारी तो दी है बातचीत करने की, राब्ता करने की, लेकिन डील करने का नहीं कहा। अगर ये बातचीत डील करने के लिए नहीं है आजम सवाती साहब की, अगर ये राब्ते आजम सवाती साहब की, जिन्होंने इस बात का भी एतराफ ओपनली कर लिया है मीडिया पर अपना इंटरव्यू देते हुए कि उन्होंने राब्ता किया है और अगले हफ्ते उनकी इब्तदाई मुलाकात भी होने जा रही है, और आरिफ अलवी साहब को भी बैरून मुल्क मैंने मैसेज भिजवा दिया है कि आप भी आएं और इस मुलाकात में शरीक हों। जब आजम सवाती साहब ये कह रहे हैं कि जब तक मेरा लीडर जेल में है
مجھے شرم آتی ہے کہ میں کسی ریسٹورنٹ پہ جا کے کھانا کھاؤں، تو پھر یہ تگدو، یہ کوششیں، یہ رابطے، یہ بات چیت اور بات چیت کے دروازے کھولنے کے جو اٹیمپٹس ہیں وہ کیوں کی جا رہی ہیں؟ اس کا مقصد صرف ایک ہی ہے کہ بانی تحریک انصاف عمران خان کی رہائی کا کوئی رستہ نکالا جائے۔ اب جہاں تک ناظرین خان صاحب کی رہائی کے رستہ نکالنے کی بات ہے، تو اڈیالہ جیل میں پی ٹی آئی کے جو لوگ خان صاحب کے ساتھ ملاقات کرنے کے لیے جاتے رہتے ہیں، ملاقاتیں ہوتی بھی ہیں، ملاقاتیں نہیں بھی ہوتی، اس میں خان صاحب کی رہائی کا جو وے آؤٹ ہے وہ بھی نکالا جاتا ہے، وے آؤٹ بھی ڈسکس کیا جاتا ہے، اور بھی لوگ جاتے ہیں بانی تحریک انصاف عمران خان کے ساتھ ملاقات کرنے کے لیے، آفیشلی اور کبھی کبھی ان آفیشلی بھی چلے جاتے ہیں۔ تو مجھے ناظرین ذرائع سے جو خبر ملی ہے، جو اس پروگرام میں آپ کے ساتھ ہم شیئر کرنے جا رہے ہیں، بانی تحریک انصاف عمران خان کے سامنے 3 آپشنز رکھے گئے۔ عمران خان صاحب کو بتایا گیا کہ آپ کی رہائی کے یہ 3 آپشن ہیں۔ سب سے پہلا آپشن کو یہ بتایا گیا کہ عوام آپ کے لیے اٹھ کھڑے ہوں تو آپ کی رہائی فوری طور پہ ہو جائے گی۔ لیکن جب یہ تجویز خان صاحب کے سامنے رکھی گئی اور ساتھ میں اس کا انالیسس بھی خان صاحب کو بتایا گیا کہ یہ آپ آپشن ایکسرسائز آلریڈی کر چکے ہیں، جیسے ابھی حالیہ جو مثال ہے 24 نومبر کا جو خان صاحب کا جو احتجاج تھا، جو خان صاحب کے مظاہرین قافلہ پشاور سے نکلا اسلام آباد پہنچا، ناکام ثابت ہوا، وہ بھی خان صاحب نے عوام کو حکومت کے خلاف کھڑا کرنے کی کوشش کی تھی کہ عوام باہر نکلیں، کیونکہ اس وقت بھی کہا جا رہا تھا کہ اگر اتنے ہزار اتنے لاکھ لوگ نکل آئے تو خان صاحب کی رہائی ہو جائے گی۔ تو جب یہ آپشن، یہ تجویز خان صاحب کے سامنے رکھی گئی کہ عوام آپ کی رہائی کے لیے اٹھ کھڑے ہوں، تو بتایا گیا کہ یہ آپشن آپ ایکسرسائز کر چکے ہیں۔ آپ کی عوام میں پاپولیرٹی تو ہے، لیکن لوگ آپ کے لیے، آپ کے جیل کے اندر ہوتے ہوئے آپ کے لیے نکلنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اس کی کئی وجوہات ہو سکتی ہیں، یہ بھی بانی تحریک انصاف عمران خان کو بتایا گیا۔ تو یہ آپشن تو نکل گیا رہائی کے حوالے سے کہ اس کو کیسے ایکسرسائز کریں، یہ تو پہلے ہم اس کو استعمال کر کے اس کے اوپر کوشش کر کے دیکھ چکے ہیں، تو اس سے دال نہیں گل سکی۔ دوسرا آپشن بانی پی ٹی آئی کو یہ بتایا گیا کہ آپ ملک سے باہر جانے کا فیصلہ کر لیں۔ آج آپ کہیں کہ آپ نے بیرون ملک جانا ہے اور آپ پاکستان میں نہیں رہیں گے، تو آج آپ حکم کریں تو چند دنوں میں یا اگلے چند گھنٹوں میں جہاز جو ہے اسلام آباد ایئرپورٹ پہ یا نور خان ایئرپورٹ پہ آپ کے لیے تیار کھڑا ہوگا۔ تو اس پر بھی بات پھر جو ہے وہ آگے نکل گئی۔ تیسرا آپشن عمران خان صاحب کو یہ بتایا گیا کہ وہ یہ ہو سکتا ہے کہ آپ بنی گالا چلے جائیں، یا آپ جو ہے وہ خاموشی اختیار کر لیں۔ تو اب یہ جو بات چیت کی بات چل رہی ہے، جس پہ اعظم سواتی صاحب انٹرویو بھی دے رہے ہیں، اور یہ منفرد ویسی چیز مجھے لگی ہے کہ اگر آپ نے بات چیت کرنی ہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، اسٹیبلشمنٹ کے قریبی لوگوں کے ساتھ، اور خان صاحب کی رہائی کا آپ نے راستہ نکالنا ہے، تو کیا ایسی باتیں اوپنلی ہوتی ہیں؟ میڈیا پہ آ کے انٹرویو دیے جاتے ہیں کہ ہم یہ کرنے چلے ہیں خان کے لیے، ڈیل حاصل کرنے کے لیے، خان صاحب کی رہائی حاصل کرنے کے لیے، کوئی وے آؤٹ نکالنے کے لیے ہم بات چیت میں انگیج ہونے جا رہے ہیں؟ کیا اس طرح سے رہائی کے راستے نکلتے ہیں؟ اب جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ 2 راستے ہیں، ایک یہ ہے کہ بیرون ملک چلے جائیں، دوسرا یہ ہے کہ خاموشی اختیار کر کے بنی گالا میں بیٹھ جائیں، مزاحمت کی سیاست کو ترک کر دیں۔ اب جو اعظم سواتی صاحب کی ڈیوٹی بانی تحریک انصاف عمران خان نے لگائی ہے، تو 3 میں سے آپشن تو باقی 2 بچے ہیں۔ تو کس آپشن کے ذریعے بانی تحریک انصاف عمران خان کی رہائی ہوگی، اس پہ میں نے فیصلہ کیا کرنا ہے۔ آپ سننے والے ہیں، آپ مجھ سے بہتر فیصلہ کر سکتے ہیں کہ خان صاحب کون سے آپشنز کو اڈاپٹ کریں گے۔ مزاحمت کی سیاست کو تو ترک کرنا پڑے گا، اداروں پہ جو چڑھائی کی جاتی ہے، اداروں کے سربراہان کو جو نشانہ بنایا جاتا ہے، اداروں کو جو عالمی سطح پہ بدنام کیا جاتا ہے، وہ اعظم سواتی صاحب نے خود کہہ دیا کہ یہ جو سوشل میڈیا ہے یہ جھوٹ بولتا ہے۔ سوشل میڈیا پہ جو باتیں کی جاتی ہیں اس کا ہمیں، پارٹی کے لوگوں کو، پارٹی کو اور پارٹی کے بانے کو نقصان ہوتا ہے۔ تو اس پر بھی اعظم سواتی صاحب نے کہا کہ میں عمران خان صاحب سے بات کروں گا اور ہمیں سوشل میڈیا کے حوالے سے کوئی فیصلہ کرنا ہوگا۔ اور خان صاحب کا سوشل میڈیا پہلے کی طرح بول بھی نہیں رہا، پہلے کی طرح وہاں پہ پوسٹ بھی نہیں آتی، خان صاحب کے وہ میسیجز، وہ پیغامات بھی نہیں آتے۔ اگر کوئی اکا دکا کوئی چیز آ جاتی ہے اس میں وہ پہلے والا زہر بھی نہیں ہوتا۔ تو خان صاحب نے کون سا آپشن اڈاپٹ کر لیا ہے
کون سا پرپوزل انہوں نے اختیار کر لیا ہے یا کون سا آپشن وہ اختیار کریں گے. اعظم سواتی صاحب جو بات چیت کا راستہ کھولنے چلے ہیں، بات چیت کا دروازہ جو کھولنے چلے ہیں، تو بات کہاں پہ جا کے اختتام پذیر ہوگی، حل کیسے نکلے گا؟ میں نے میرے خیال میں بہت ساری چیزیں اشاروں میں اور بہت ساری چیزیں بڑے واضح الفاظ کے ساتھ آپ کے سامنے رکھ دی ہیں. لیکن یہ جو 3 آپشن جس کا میں نے ذکر کیا، یہ اڈیالہ جیل میں ہی بانی تحریک انصاف عمران خان کے سامنے رکھے گئے تھے. کس نے رکھے، کس نے نہیں رکھے، اس کو بھی اگر آپ ڈی کوڈ کریں گے میری اس خبر کو، تو آپ اس نتیجے پہ پہنچ جائیں گے کہ یہ رہائی کے 3 پرپوزل دینے والے کون اشخاص تھے، کون لوگ تھے، اور ان کا بانی تحریک انصاف عمران خان کے ساتھ کیا تعلق تھا، کیا لنک تھا. اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.